ہم نے بنایا ہے میٹرو کارٹ کیونکہ دقت ہو رہا تھا چڑھنے مطلب چلنے میں، تو بھائی ہاسپیٹل یہاں سے آ رہا ہے اور مجھے بھائی نے بنا کے دے دیا۔ ہاں اچھا ابھی یہاں سے جانا ہے، سو ابھی میٹرو کارٹ ہے ہمارے پاس۔ ہیلو گائز، جلے تنیا سامالا ٹیپی بلاک سے نا۔ سو آج ہم جا رہے ہیں ٹیبیٹن ایسوسیشن، ہاں ٹیبیٹن کے وہاں جا رہے ہیں اور دکھاتا ہوں ہم لوگ کیوں جا رہے ہیں اور کیا کرنے جا رہے ہیں۔ گائز بنے رہیے۔ اوہو گائز، سوستین لے کر رہے سوستین چھپیل بھائی، کر رہے سوستین اور ٹیبیٹن یوتھ ہاسٹرالا تینے چی جو آیا سوستین گئی سٹنگ نیستانی لے۔ چیمو دھال چکن اسکور دیکھو گا 32-49، لداخی کا 32 اور ٹیبیٹن کا 42-49 سوری۔ تو جو بلو جرسی میں کھیل رہے اس میں مطلب لداخی بندے کھیل رہے ہیں اور بلیک ڈریس والے ٹیبیٹن، اور ٹیبیٹن جیت گیا۔ کچھ اس طرح کا ہاسٹل جیسا ہے گائز۔ ہاں یہ گائز، تو ہم نکل گئے، فنکشن ہے سوچا بٹ کچھ فنکشن نہیں تھا، مطلب ہینڈ بال کھیل رہا تھا، سوری باسکٹ بال کھیل رہا تھا۔ ہاں تو یہ دیکھیں ہم نکل چکے ہو۔